بسم اللہ الرحمن الرحیم، محسن بات کر رہا ہوں ڈیرہ غازی خان سے. ماشاءاللہ 10 بکرے دکھا رہا ہوں آپ کو، دندے اور پیور خسی میرے بھائی، ٹھیک ہو گیا. اس میں دو جو ہے نا صرف ابلک میں، ایک یہ والا ٹھہرا ہے ایک ادھر ٹھہرا ہوا ہے، باقی سارے راجن پوری ہیں. ماشاءاللہ زبردست لاٹ ہے اور ان کا وزن بھی میں آپ کو بتاتا ہوں انشاءاللہ تعالی. تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کیجیے انشاءاللہ تعالی. اور ان کے علاوہ اور بھی مال موجود ہے، چھوٹے ان سے اور ان سے بڑے ماشاءاللہ. ان کی پرائز وغیرہ سارا کچھ میں آپ کو بتاتا ہوں میرے بھائی. اور یہ ایک ان میں سینگوں والا ہے، باقی بغیر سینگوں کے. سینگوں والا جو ہے یہ پرنٹ والا ہے، ٹھیک ہو گیا بھائی جان. انشاءاللہ تعالی زبردست چیزیں ہیں میرے بھائی. یہ صرف ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا رہا ہوں ماشاءاللہ ان 10 بکروں کی. ویسے تو زیادہ ٹھہرے ہوئے ہیں لیکن یہ 10 بکروں کی لاٹ بنائی ہے، ٹھیک ہو گیا جی. اس میں ایک سینگوں والا ہے، باقی بغیر سینگوں والے ہیں، اوریجنل راجن پوری ماشاءاللہ. اور ان کا جو وزن ہے نا میرے بھائی، وزن ان کا مطلب ہے کہ ایک اندازہ آپ کو بتا رہا ہوں، 50-55 کے جی ان کا زندہ وزن ہے میرے بھائی، ٹھیک ہو گیا. ایک ایک دانہ آپ چیک کر لو ماشاءاللہ، ہیلدی ایکٹیو ہیں، کھاتے پیتے، کوئی مطلب ہے کہ ان کے اوپر محنت نہیں ہے. خسی بکرے ہیں، دو دانت اور ایک دو ہوں گے جو چار دانت میں ہوں گے، باقی سارے کے سارے ماشاءاللہ دو دانت میں میرے بھائی. ان سے علاوہ اور بھی ٹھہرے ہوئے ہیں، وہ بھی آپ کہیں گے تو انشاءاللہ تعالی واٹس ایپ پہ آپ کو وہ بھی میں چیک کراؤں دوں گا لائیو، ٹھیک ہو گیا. لائیو دیکھنا ہے اگر ان کو بھی دیکھنا ہے لائیو، تو وہ آپ واٹس ایپ نمبر نوٹ کر لیں 0333-6486-183. یہ آپ کو لائیو بھی دکھا دوں گا اگر ان میں سے آپ کو کچھ دانے چاہیے، دو تین آپ اسکرین شاٹ لے کے تو مجھے سینڈ کر دیں انشاءاللہ تعالی. ان کی میں علیحدہ سے آپ کو ویڈیو بھی سینڈ کر دوں گا میرے بھائی، اور آپ کو لائیو کال پہ بھی دکھاؤں گا. ماشاءاللہ خسی بکرے ہیں، کوئی بھی ان میں آنڈو بکرا نہیں ہے اور کوئی بھی چھ دانت یا کھیرا بکرا نہیں ہے، دو تین ہیں چار دانت میں، باقی سارے دو دانت. یہ دیکھ لیں میرے بھائی، بالکل پیور راجن پوری زبردست لاٹ ہے ماشاءاللہ. کوئی بھی اس میں مطلب ہے کہ عیب نقص والا نہیں ہے، نہ ہی لیتے ہیں نہ ہی کسی دوست بھائی کو دیتے ہیں انشاءاللہ تعالی. اس میں کوئی عیب نقص والا نہیں ہے میرے بھائی. وزن آپ کو بتا دیے اور نمبر آپ دوبارہ سے نوٹ کر لیں 0333-6486-183. یہ صرف 10 بکروں کی چھوٹی سی ویڈیو بنا رہا ہوں، مطلب ہے کہ ان سے زیادہ بھی ٹھہرے ہوئے ہیں بکرے، جتنے آپ کو چاہیے مل جائیں گے، 20-25-30-50-100 دانہ بھی چاہیے انشاءاللہ تعالی مل جائے گا. یہ ان بھائیوں کے لیے مطلب ہے کہ بنائیے یہ 10 کی لاٹ، جو مطلب ہے کہ زیادہ نہیں خرید سکتے ہیں، 8-10-5 دانے خریدتے ہیں، تو مطلب ہے کہ ان کے لیے یہ ویڈیو تھوڑی سی بنا رہا ہوں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کیجیے انشاءاللہ تعالی. اور آپ کو ان کو لائیو بھی دکھاؤں گا ایک ایک دانہ. اگر آپ نے ادھر خود آنا ہے ہمارے پاس تو بے شک آ بھی سکتے ہیں. ان کا مطلب ہے کہ آنے کا طریقہ کار یہ ہے میرے بھائی، اگر آپ آؤ گے نا تو ان کا 5-10 ہزار 20 ہزار جو بھی آپ کا مطلب ہے کہ دل کرے آپ بیانہ کرا کے کل پرسوں تک پہنچ جائیں، ٹھیک ہو گیا. یہ لاٹ موجود ہوگی، یہ دیکھ لیں میرے بھائی، یہ آپ کو جوڑی دکھا رہا ہوں. سارے کے سارے ایسے بکرے ہیں، ٹھیک ہو گیا. ان میں صرف ایک سینگوں والا ہے، باقی سارے بغیر سینگوں کے. وزن بھی آپ اندازہ لگا لیں، 50-55 کے جی ان کا وزن ہے. اور ان کے دانت چیک کرا یار، دانت بھی آپ چیک کر لو، ٹھیک ہو گیا. یہ دیکھو یہ دو دانت پہ میرے بھائی، پیور دو دانت پہ. اور یہ بھی چیک کر لو، یہ بھی دو دانت کا ماشاءاللہ. اچھی لاٹ نکالیے آپ بھائیوں کے لیے، جس بھائی کو بھی چاہیے انشاءاللہ تعالی آپ بیانہ ٹوکن کرا کے کل پرسوں تک پہنچ جائیں. اگر آپ نہیں آ سکتے، ایک ایک دانہ یہ آپ چیک کر لیں، کارگو بھی اویلیبل ہے، ٹھیک ہو گیا، کارگو بھی کرا دیں گے انشاءاللہ تعالی.